السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. کم عمل اور زیادہ ثواب حاصل کرنے کی دعا. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له، له الملک ولہ الحمد وهو على كل شيء قدیر. ترجمہ: اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کے لیے بادشاہی ہے اور اسی کے لیے ساری تعریفیں ہیں، اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھنے والا ہے. فضیلت: جو شخص اس دعا کو صبح میں 100 مرتبہ پڑھے، اسے 10 غلام آزاد کرنے کا ثواب ملے گا اور اس کے نام اعمال میں 100 نیکیاں لکھی جائیں گی اور 100 خطائیں معاف کر دی جائیں گی، اور وہ اس دن شام تک کے لیے شیطان کے سر سے محفوظ رہے گا. کوئی شخص اس دن اس سے بہتر کام کرنے والا نہیں سمجھا جائے گا، سوائے اس شخص کے جو اس سے زیادہ اس دن یہ عمل کرے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.